اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوشل میڈیا پر دعا زہرا اور زہیر کے نکاح کے متعلق کافی خبریں گردش کر رہی ہیں، جس میں کراچی کی رہائشی دعا زہرا نے لاہور جا کر زہیر نامی شخص سے کورٹ میرج کی ہے، جس میں دعا کا کوئی ولی مقرر نہیں تھا۔ اس لحاظ سے ان کے والدین کا موقف صحیح ہے، لیکن اس واقعے میں والدین بھی قصوروار ہیں۔ اپنے بچوں پر نظر رکھنا والدین کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ بہرحال ان دونوں کا نکاح اسلام کے مطابق نہیں ہے۔ حدیث میں ہے، ایما امرأة نکحت بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل فنکاحها باطل فنکاحها باطل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس عورت نے اپنے ولی یعنی سرپرست کی اجازت کے بغیر نکاح کیا تو آپ نے تین مرتبہ فرمایا اس کا نکاح باطل ہے، اس کا نکاح باطل ہے، اس کا نکاح باطل ہے۔ اس لیے عدالت کو چاہیے کہ اسلامی طریقے سے اس مسئلے کا حل نکالے، تاکہ مستقبل میں کوئی اس طرح کا عمل نہ کر سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔